ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید، میں ہوں آپ کا میزبان جی ایم شاہ۔ نیوز راؤنڈ اپ کا آغاز کرتے ہیں۔ بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتاتے ہیں کہ ایڈوان ایک ایسا پاکستانی اسٹارٹ اپ ہے جو اسکول کے بچوں کو روبوٹس تیار کرنا سکھائے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اسٹارٹ اپ نے اب تک مخصوص عمر کے بچوں کے لیے جو ایجوکیشنل روبوٹس تیار کیے ہیں ان میں لائن فالوئنگ روبوٹ، میز فالوئنگ روبوٹ، سوکر پلے روبوٹ اور ڈرون وغیرہ شامل ہیں۔ اور اب کچھ بات صحت کے میدان سے ہو جائے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکی ماہرین نے کمر کی معاونت کے لیے جدید جیکٹ تیار کی ہے۔ یہ جیکٹ خاص طور پر ایسے لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جن کو درد کی حالت میں بھی کام کرنا پڑتا ہے۔ ایسے میں یہ جیکٹ اشیاء اٹھانے میں کمر کی مدد کرتی ہے۔ اور اب بلٹن کے آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ ماہرین نے کھیتی باڑی کرنے کے لیے ایک نئی مشین تیار کی ہے۔ اس مشین میں پلی کا نظام نصب کیا گیا ہے جس کی بدولت یہ ایک ہی قطار میں پودے زمین پر لگاتی ہے۔ یہ مشین ایک وقت میں 264 پودے لگانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس مشین کی ایک اور خاص بات یہ بھی ہے کہ اس کو چلانے کے لیے صرف ایک آدمی کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس مشین کو پیپر پاٹ ٹرانسپلانٹر کے نام سے منسوب کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو سے اپنے میزبان جی ایم شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔